बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको वेलकम है हमारे चैनल में। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि अल्लाह के दीन की बातें हम ज़्यादा से ज़्यादा आप तक शेयर कर सकें। कल भी हमने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम आदियों का जिक्र किया था। आज थोड़ा सा फिर उसके बाद जिक्र करते हैं कि तूफ़ान नूह के बाद एक मुद्दत सैयदना नूह ज़िंदा रहे। फिर इस तूफ़ान के तकरीबन 600 साल बाद हूद अलैहिस्सलाम को कौम आद की तरफ भेजा गया। यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तूफ़ान के 600 साल बाद हूद को कौम आद की तरफ भेजा गया। ये साम की औलाद में से थे, जो आद अरब कदीम तरीन कौम थी, जिसके अफसाने अरब में ज़बान ज़िद आम थे। इस कौम को आदि उला भी कहा जाता था। इसकी शान व शौकत की भी ज़रबुल मिसाल थी और दुनिया में इसका नामो निशान तक मिट जाना भी ज़रबुल मिसल बन गया। इसी शोहरत की वजह से अरबी ज़बान में हर कदीम चीज़ के लिए आदि का लफ्ज़ बोला जाता है। आसारे कदीमा को आदियात कहते हैं। जिस ज़मीन के मालिक बाकी न रहें या मुद्दत से बंजर पड़ी हो उसे आदिल अर्ज़ कहा जाता है। इस कौम का असल मकसद अकाफ था, जो हजाज, यमन और यमामा के दरमियान रुबा खाली के जनूब मगरब में वाक़या है। यहीं से फैलकर इन लोगों ने यमन के मगरबी सवाहिल और अमान और हजर मौत से अराक तक अपनी ताकत का सिक्का रवा कर दिया। ये कौम आदिये जो थे, ये बड़ी कद आवर और मजबूत और सरकश कौम थी। रहने के लिए ज़मीन दोस्त शहरों के शहर बसा रखे थे और बुत परस्ती में बुरी तरह फंसे हुए थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इन्हें बुत परस्ती से मना किया, समझाया कि ये बुत ना तो किसी का कुछ बिगाड़ सकते हैं, ना किसी का कुछ संवार सकते हैं। लिहाजा सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, जो हर चीज़ का खालिक व मालिक है। हर किस्म के इख्तियारात तसर्रुफात सिर्फ इसी के कब्ज़ा कुदरत में है। लिहाजा इन्हें अपनी इस गलत रफ़ज से परहेज़ करना चाहिए। मुशरिकीन किसी भी कौम या किसी भी मकाम से ताल्लुक़ रखते हों, वो अमूमन अल्लाह की इसकी फरमारवाही को भी दुनिया के किसी बादशाह और हुक्मरानी की तरह ख्याल करते हैं। वो कहते हैं जैसे बादशाह अकेला अपनी ममलकत पर फरमारवाही नहीं कर सकता, बल्कि इसने बहुत से अपने मददगार, मुआवन, अफसर, मतहत बना रखे होते हैं, जिन्हें वो कुछ इख्तियारात सौंप देता है, उनकी मदद से हुकूमत करता है। इस तरह अल्लाह ताला ने भी बाज़ हस्तियों को बाज़ चीज़ों के इख्तियारात दे रखे हैं, जिनकी मदद से वो कायनात की फरमारवाही कर रहा है। गोया वो अल्लाह ताला को एक आम इंसान की तरह ख्याल करते हैं। मुशरिकीन जो होते हैं, जो अपनी बादशाही के इंतज़ाम और उसे चलाने के लिए दूसरों का मोहताज होता है। और बाज़ मुल्कों ने के मुशरिकीन जो है ना, वो मुआवन हस्तियाँ फरिश्तों को करार देते हैं, बाज़ देवी देवताओं को, बाज़ सैयारों को, बाज़ अरवाह को और बाज़ औलिया अल्लाह को। उनकी समझ में ये आ ही नहीं सकता कि अल्लाह अकेला भी सारी कायनात का इंतज़ाम चला सकता है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकेला ही सारी कायनात का इंतज़ाम चला रहा है। इसीलिए जब हूद अलैहिस्सलाम ने समझाया कि अल्लाह ये अकेला ही तुम्हारे सारे के सारे काम संवारता है, उसे किसी मुआवन की ज़रूरत नहीं होती, तो उन्होंने जवाब में दो ही बातें कही कि तुम कम अकल हो, जिसे मुझे मोटी सी बात भी समझ में नहीं आ रही, या फिर तुम झूठे हो। हूद ने जवाब दिया कि मैं कहा कि मैं तो ना मैं नादान हूँ, ना मैं झूठा हूँ, बल्कि अल्लाह का जिसे तुम भी रब अकबर तस्लीम करते हो, पैगंबर उसका पैगंबर हूँ और तुम्हें अल्लाह ही का पैगाम पहुँचा रहा हूँ। और अपने पास से मैं कुछ नहीं कहता, खुद ही कोई बात बनाकर अल्लाह के ज़िम्मे लगा दूँ। और हकीकतन मैं तुम्हारा खैर खा हूँ और चाहता हूँ कि तुम्हें कोई रोज़े बत न देखना पड़े, तुमको ज़्यादा तकलीफ न जाना पड़े। और तुम ये जानती हो
کہ میں ایک امین اور دیانتدار آدمی ہوں، لہذا جو کچھ اور جتنا پیغام میرے رب نے مجھے کہنے کو دیا ہے وہ بغیر کسی کمی پیشی کے میں رب کا پیغام تم تک پہنچا رہا ہوں۔ ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین۔ بعض روایات کے مطابق آج کے لوگ کے قد اوسطاً 12 ہاتھ تھے۔ اتنی ڈیر ڈور رکھنے والے انسانوں کی قوت طاقت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، پھر انہیں رزق کی فراوانی بھی حاصل تھی۔ ہود علیہ السلام نے اللہ کے احسان جتلا کر انہیں بتلایا کہ دیکھو نوح کی قوم نے بت پرستی نہیں چھوڑی تھی، تو ان کا جو حشر ہوا تھا وہ تمہارے سامنے ہے، لہذا ان نعمتوں کا شکر ادا کرو، اس کی عبادت کرو، اللہ کی عبادت، فاذکروا آلاء اللہ لعلکم تفلحون۔ قالوا جئتنا لنعبد اللہ۔ آگے حضرت ہود علیہ السلام کو جواب دیتے ہیں کہ تو یہ چاہتا ہے کہ ہم یعنی قوم عاد نے وہی جواب دیا جو عام مشرکین مکہ دیا کرتے تھے، بھلا ہم اپنے باپ دادے کے دین کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں جبکہ ہمارے اسلاف ہم سے بہت زیادہ نیک اور عالم تھے، ہم تمہاری یہ بات کبھی نہیں مانیں گے۔ اگر تم فی الواقعہ سچے ہو تو جس عذاب کی تم دھمکی دے رہے ہو وہ لا سکتے ہو تو لا کے دکھاؤ۔ یہ یاد رہے کہ ایسے جواب صرف قوم کے سردار قسم کے لوگ دیا کرتے ہیں۔ وہ ایسے ہٹ دھرم کیوں واقع ہوتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم اس کی بات کو مان لیا تو یہاں یہ ہمارا بڑا ہو جائے گا اور ہماری سرداری، ہماری چدراہٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ قوم کے سرداروں کو ہود نے جواب دیا کہ جب تمہاری سرکشی اور گستاخانہ بے حیائی اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ تم بس سمجھ لو کہ اب تم پر اللہ کا عذاب آنے والا ہے، رہی تمہارے معبودوں کی بات جن میں تم کسی کو بارش کا دیوتا کہتے ہو، کسی کو ہواؤں کا دیوتا کہتے ہو، کسی کو فصلوں کا، کسی کو صحت کا، کسی کو مال و دولت کا، تو یہ نام بھی تم نے اور تمہارے باپ دادوں نے خود ہی تجویز کر رکھے ہیں۔ کسی آسمانی کتاب یا کسی صحیفے میں قطعاً یہ ان کا ذکر نہیں ہے۔ اللہ نے فلاں قسم کے اختیارات فلاں ہستی کو دے رکھے ہیں اور فلاں چیز کے اختیارات فلاں ہستی کو ہے۔ ہمارے ہاں بھی ایسے نام بکثرت پائے جاتے ہیں، مثلا فلاں بزرگ غوث فریاد رس ہے، فلاں ولی داتا ہے، فلاں گنج بخش ہے، فلاں مشکل کشا ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ اس دور کے مشرک ایسی صفات کو دیوتوں اور دیویوں، فرشتوں اور بعض ارواح کی طرح منسوب کرتے تھے۔ ہمارے زمانہ میں یہ صفات بزرگوں کی طرح منسوب کر دی جاتی ہے، خواہ وہ زندہ ہو یا فوت ہو چکے ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسی باتوں کے لیے شریعت الہی میں کوئی صنعت نہیں۔ میرا فلاں ولی یا فلاں بزرگ مشکل کشا ہو سکتا ہے اور میں ایسے اختیارات کسی کو نہیں دیے۔ اور اس قوم کی سرکشی جب انتہا کو پہنچ چکی تو حضرت ہود نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کو چیلنج دے دیا۔ ان پر تیز آندھی کا عذاب آیا جس سے شدید ٹھنڈک تھی، یہ آندھی ان کے زمین دوست گھروں میں گھس گئی، مسلسل 8 دن 7 راتیں چلتی رہیں۔ اس نے اس قوم کو ایک ایک فرد کو ان کے گھروں ہی کے اندر ہلاک کر ڈالا، اور وہ تن توش رکھنے والی اپنی قوم، قوت اور طاقت پر گھمنڈ کرنے والی قوم اپنے گھروں میں یوں گری پڑی تھی جیسے کھجوروں کے کھوکھلے تنے ہوں۔ اس طرح اس قوم کا نام و نشان صفحہ ہستی سے میرے مالک نے مٹا ڈالا۔ اور وہ چند لوگ جو سیدنا ہود پر ایمان لائے تھے تو سیدنا ہود کو بذریعہ وہی ایسے عذاب کی آمد سے پہلے ہی اطلاع کر دی گئی تھی۔ وہ اپنے پیروکاروں کے ساتھ ایک احاطہ میں محصور ہو گئے۔ یہ احاطہ آندھی کے ضد سے باہر تھا۔ یہ لوگ محفوظ رہے اور قوم ثمود بھی انہی نسل سے پیدا ہوئی جسے عاد ثانیہ بھی کہا جاتا ہے۔ آگے کل انشاءاللہ ہم سمودیوں کا ذکر پڑھیں گے جن کا نبی صالح علیہ السلام تھا۔ یہ عاد کے بعد آئے تھے اور عاد ثانی بھی اس کو کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ قرآن ہے جو ہمیں واقعات سنائے، سن کر عبرت پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سب مل کر پڑھیں سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔